بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں تمام بھائی خیریت سے ہوں گے۔ جی الحمدللہ، ہمارا جو الفا الفا کا ٹی ایم آر ہے اس کا پہلا سٹاک نکل رہا ہے انشاءاللہ تعالی، اور یہ پہلے ہم اپنے فارمز پہ اپنے اینیملز پہ اس کا انٹیک چیک کریں گے، اس کا فیڈ بیک، اس کے بعد انشاءاللہ تعالی بھائیوں کو جو ہے وہ آرڈر جنہوں نے لکھوائے ہیں ایڈوانس، ان کے آرڈر پہ ان کو مال روانہ کیا جائے گا اللہ کے حکم سے، دعا کی گزارش، اور انشاءاللہ تعالی اس کا ریٹ بھی آپ کو 1 جنوری 2022 کو لانچ کر دیا جائے گا۔ انگریڈینٹ جس میں جی سویابین میل، کنولا میل، رائس پالش، گندم دلیا، مکئی دلیا، منرل مکسچر اور الفا الفا ڈرائی ہے۔ انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ جانور بھی اسے لائک کریں گے اور اس کا رزلٹ بھی 100% ہمارے فارمرز کو ملے گا۔ 40 کلو کی پیکنگ کی کوشش ہے جی انشاءاللہ۔ 40 کلو کی پیکنگ بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے کسٹمر کو جو کیریج وہ 30 کلو یا 20 کلو کے بیگ پہ بھرتے ہیں، وہ 40 کلو اسی کیریج میں ان کو مال ان تک مہیا ہو جائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ایم شریف ٹریڈرز، نجیب سلطان، کیٹل اینڈ گوڈ فیڈ، حاصل پور۔